व्यूअर्स, वेलकम बैक टू द शो। प्रोग्राम में डिस्कशन का आगाज करेंगे। मेरे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सेनेटर सरमद अली साहब। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए, जज़ाकल्लाह खैर। सेनेटर साहब, सबसे पहला सवाल जो आपसे पूछना चाहूंगा, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी बातें कर रहे हैं कि सानिया गुल प्लाजा के बाद ख्वाजा आसिफ साहब का 18वीं तरमीम पे तनकीद करना, लोकल बॉडीज के सिस्टम के ऊपर बात करना, सूबों के बाइख्तियार करने की बात करना, नए यूनिट्स की बात करना, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की बात करना, रीड बिटवीन द लाइंस वाला सूरत हाल हो गई है। इशारतन उन्होंने बता दिया है कि उनकी ख्वाहिश क्या है, और उनकी जो ख्वाहिश है वो पीपल्स पार्टी की दुखती नस पे हाथ रखने के बराबर है। आपकी नजर में ये मजबूरी में पीएमएलएन पीपल्स पार्टी को चला रही है अपने साथ? सर नहीं, मैंने नहीं कहा कि कोई मजबूरी वगैरह का इशू है। वो तो उनका ख्वाजा आसिफ तो उनका अपना भी मसला है। ख्वाजा आसिफ को तो मेरे ख्याल में बोलने की इजाजत ही नहीं होनी चाहिए। आपको याद है जब हिंदुस्तान पाकिस्तान की जंग थी, उस वक्त भी वो बहुत ही इररिस्पॉन्सिबल किस्म के, वो अपनी आदत से मजबूर है। उनका कोई इलाज नहीं किया जा सकता, वो ला इलाज है। सो आई गेस वी शुड जस्ट इग्नोर ख्वाजा आसिफ। उनकी ख्वाहिशात पता नहीं कहाँ से उन पर नाजिल होती हैं। और सर, अगर दोबारा इस तरह 18वीं तरमीम पे तनकीद करने की बात की जाती है, बार बार नए सूबों की बात की जाती है, और पीपल्स पार्टी कह चुकी है कि आपने ये बात अब नहीं करनी है, हम इस पे बिल्कुल कोई बात करने को तैयार नहीं है, फिर भी ये बात दोबारा करना क्या पीपल्स पार्टी को जबरदस्ती, या फिर ये इस गुल प्लाजा के साने से सियासत करने की कोशिश की जा रही है आपकी नजर में? जितो साहब, मैं एक सिंपल सवाल करता हूँ। आप मुझे ये बताइए कि क्या छोटे सूबे बनने से गुल प्लाजा की जो आग थी वो नहीं लगती? बिल्कुल लगेगी सर, फिर भी लगेगी। मतलब आप ये कह रहे हैं कि जो 1987 में जो बिल्डिंग बनी थी, जिसको पहले 98 पे जिसके ऊपर कंस्ट्रक्शन की गई, और उसके बाद 2003 में उसके अंदर जिसको रेगुलराइज किया गया उस इलीगल कंस्ट्रक्शन को, इस किस्म की कितनी और बिल्डिंग्स होंगी कराची में जो इसी पीरियड में हुई होंगी, जिनको जमात इस्लामी और एमक्यूएम की मेयर्स ने और गवर्नमेंट्स ने रेगुलराइज किया होगा। उनसे जाके सवाल करें ना। छोटे सूबे बनने से देखा क्या गया या किसी और तरीके से क्या हो जाएगा? आसफा भुट्टो साहिबा की एक वीडियो है जो काफी वायरल चल रही है सोशल मीडिया पे इस वक्त, जिसके अंदर हम देखते हैं कि कादिर पटेल साहब एमक्यूएम के बारे में अपनी राय खोल के उसका इजहार कर रहे हैं। आसफा भुट्टो साहिबा एक पर्ची पे कुछ लिखती हैं, फिर वो अपनी तकरीर मुख्तसर कर देते हैं, और वो अग्रेसिव भी थोड़ा सा कम हो जाते हैं। आपकी नजर में पीपल्स पार्टी एक मोहतात रवैया इस वक्त इख्तियार कर रही है, पीएमएलएन को डील करते हुए भी, एमक्यूएम को भी डील करते हुए भी, अपने जज्बात का तो खुल के इजहार कर रही है, लेकिन ये जो इत्तेहाद है इस पे क्वेश्चन मार्क है सर। लेकिन ये तो क्या सराही है ना कि आसिफ बीबी ने क्या लिख के दिया, ना आपको पता है ना मुझे पता है उन्होंने क्या नोट किया कादिर पटेल साहब को, ये क्या सराही है। लेकिन गालिबन वो बहुत गर्म लहजे में बात कर रहे थे और उन्होंने वो कंटिन्यू किया, लेकिन जल्दी रैप अप कर दिया। मेरे ख्याल में शायद बीबी ने ये कहा होगा कि भाई बहुत लंबी तकलीफ हो गई है, रैप अप कर दें। लेकिन वो जो इजहार, जिन ख्यालात का वो इजहार कर रहे थे एमक्यूएम के बारे में, और फिर एमक्यूएम ने भी तोपों मेरे ख्याल में जो वो इजहार कर रहे थे एमक्यूएम के बारे में वो गलत नहीं है। सही है। मतलब हम ये अगर कहें कि जी एमक्यूएम को हक हासिल है कि वो जो दिल चाहे पीपल्स पार्टी के बारे में कहती रहे, जो एमक्यूएम को ये हक हासिल है कि उसका जो दिल चाहे पीपल्स पार्टी को कहती रहे, और जमात इस्लामी को हक हासिल है जो दिल चाहे वो पीपल्स पार्टी को कहती रहे, क्योंकि उन्होंने अपनी कोताहियों को छुपाना है। ये उनके जमाने की बनी हुई बिल्डिंग्स हैं सर। आपको मालूम है कि ये उनके जमाने की बनी हुई बिल्डिंग्स हैं। तो इसको अपने आप को कवर अप करने के लिए अगर आप ये कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी पर इल्जाम लगाते रहें, इसका तो कोई कुछ नहीं कर सकता ना। असल मसला ये है कि जमात इस्लामी एंड एमक्यूएम इज रिस्पांसिबल फॉर दिस डिजास्टर, नॉट ओनली दिस बट अदर बिल्डिंग्स। आप देखें अच्छा, आप इंटरेस्टिंग चीज देखें, कुछ अर्सा पहले गुलशन में, गुलिस्तान जौहर में एक बिल्डिंग थी आरजे प्लाजा, उसमें आग लगी थी। जी जी सर। उसका मालिक और इस गुल प्लाजा का मालिक एक है। ओके। और जो उसकी यूनियन थी उसका सरबराह और इस यूनियन का सरबराह ये एक ही आदमी है। तो भाई इसका मतलब है कि यू आर रिस्पॉन्सिबल। जो मालिक है और यूनियन के लोग हैं वो रिस्पॉन्सिबल थे, जो उन्होंने वहां नहीं सिस्टम बनाया, यहाँ भी नहीं बनाया। उनकी और बिल्डिंग्स को भी देखना चाहिए।
اور جو لوگ سوچ رہے ہیں سینیٹر صاحب کہ ہم ایم کیو ایم کو پیپلز پارٹی کے پیچھے لگا دیں گے کہ وہ بیانات دینا شروع کر دے, نئے صوبوں کی بات کرنا شروع کر دے, بلدیاتی اداروں کو اختیار دینے کی بات کرنا شروع کر دے, کیا پیغام دیں گے ان لوگوں کو آپ؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم ہر دوسرے تیسرے مہینے کوئی نہ کوئی سینسٹیو ٹاپک چھیڑتے تھے. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کے پیچھے مقاصد کیا ہیں. مسئلہ بہت سمپل ہے. کبھی آپ این ایف سی کی بات کرتے ہیں, کبھی نہروں کی باتیں ہو جاتی ہیں, کبھی 18 امینڈمنٹ کو رول بیک کرنے کی باتیں ہوتی ہیں, کبھی صوبوں کی باتیں ہوتی ہیں. یہ وہ باتیں ہیں جو سینسٹیو باتیں ہیں, جو کم از کم سندھ کے لیے بہت سینسٹیو باتیں ہیں. تو ان کو میرے خیال میں نہیں اٹھانا چاہیے. جو کنٹروورشل ایشوز ہیں ان کو نہیں اٹھانا چاہیے. سر بار بار اسی لیے تو اٹھایا جاتا ہے کہ پیپلز پارٹی کو درد ہو, ان کو دکھ ہو, ان کو افسوس کا اظہار کرنا پڑے بیان کے اوپر. دکھ نہیں ہے سر, یہ کسی اور معاملے میں پریشرائز کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی چیز آ جاتی ہے. یہ چیز لے آؤ تو دوسرے معاملے میں پیپلز پارٹی کو پریشرائز کر لیں گے. یہ ٹیکٹکس ہیں, پریشر ٹیکٹکس کے طور پہ استعمال ہوتی ہیں. لیکن دیکھیں میرا بہت سمپل سوال ہے کہ چھوٹا صوبہ ہو یا جو بھی ہو, اگر ایم کیو ایم کا میئر ہوتا اور ایم کیو ایم کی ایک پاورفل لوکل گورنمنٹ ہوتی تو کیا گول پلازا میں آگ نہیں لگتی؟ کیا ان کے پاس کوئی جادو کا چراغ ہوتا کہ وہ آگ بجھا دیتے؟ صحیح کہہ رہے ہیں آپ سر, میں ایگری کرتا ہوں آپ سے. کوئی سینسیبل باتیں کریں نا آپ. پتہ نہیں کیونکہ ہمارا پرابلم پتہ کیا ہے؟ ہمارا پرابلم ہے کہ ہم نے ایک کراچی میں بیٹھ کے اینک پہنی ہوئی ہے. وہ اینک جو ہے وہ اینٹی پیپلز پارٹی اینک ہے. وہ انفارچونیٹلی ایک ایتھنک اینک ہے, اور ہم اس اینک سے پیپلز پارٹی کے ہر فیصلے کو دیکھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے کو کرٹیسائز کرنا جائز ہے. مطلب وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ پیپلز پارٹی ریپرزینٹس دی میجورٹی آف دی پیپل آف دس پروونس. minority cannot impose its decisions on the majority. بالکل ٹھیک سر, بالکل ٹھیک سر. ایک اور ایشو جو میں آپ سے آج کی خبر ہے ڈسکس کرنا چاہتا ہوں سر. آج ہماری قومی اسمبلی سے بل پاس ہوا ہے سر ایک, جس بل کے تحت ہمارے لا میکرز, لیجسلیٹرز, عوامی نمائندے اپنے اثاثے ظاہر کرنے, ان کو پبلک کرنے کا جو قانون ہے وہ تبدیل کر دیا جائے گا اور انہیں کانفیڈینشیل رکھا جائے گا. سر ہمیشہ سے رائٹ ٹو انفارمیشن کی بات کرتے آئے ہیں کہ سب کا حق ہے یہ جاننا کہ وہ شخص جو سیاست میں آنے سے پہلے یہ کام کرتا تھا, اب وہ سیاست میں آنے کے بعد اس کے اتنے بزنس ہو گئے, اتنے ایسٹس ہو گئے, اتنی گاڑیاں ہو گئی, تو کیسے ہوئے. اب سیڈلی ہمارے لا میکرز نہیں چاہتے کہ عوام کو یہ معلوم پڑے کہ ان کے اثاثوں میں کس قدر اضافہ ہوا ہے. اسی لیے لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ قانون ہمارے لا میکرز نے پاس کیا ہے جس کے تحت ان کے ایسٹس کو کانفیڈینشیل رکھا جائے گا. اب یہ قانون سینٹ سے بھی اپروو ہونا ہے جہاں آپ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی نظر میں سر یہ قانون اچھا قانون ہے؟ دیکھیں میں ذاتی طور پر سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پبلک لائف میں آتے ہیں تو آپ کو اپنے ایسٹس اور اپنی تمام چیزیں ڈکلیئر کرنی چاہیے. جو جب آپ آتے ہیں آپ پبلک ڈومین میں آ جاتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ چیزیں پرائیویسی بھی ڈیمانڈ کرتی ہیں. یہ نہیں ہے کہ اگر میں سیاست میں آؤں تو میری پرائیویسی جو ہے وہ مکمل طور پہ ختم ہو جائے اور جس کا دل چاہے میری ڈیٹا کو ایکسیس کر لے اور اس کے اوپر اپنی سیاست چمکانا شروع کر دے. تو بیسکلی اس کو بھی سامنے رکھنا چاہیے. دونوں کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر الیکشن کمیشن کے پاس ایکسیس ہے تو الیکشن کمیشن کو تو پتہ ہے نا کہ میرے آج ایسٹس کتنے اور کل میرے ایسٹس کتنے ہوں گے. الیکشن کمیشن اس کی بیسس کے اوپر ڈیسائیڈ کر سکتا ہے کہ مجھے میرے نامینیشن پیپر ایکسیپٹ کرنے یا نہیں کرنے. بالکل ٹھیک سر. سر آج کی ایک اور خبر ہے سر, NCCIA سائبر کرائم, نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی, جس کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ گزشتہ دنوں بہت خبریں چلی ہیں کیونکہ پاکستان میں سائبر کرائم بڑھتا بہت جا رہا ہے. ہم جانتے ہیں 5 سالوں میں سر 6.5 لاکھ کے قریب کیس رپورٹ ہوتے ہیں, 222 لوگوں کو صرف کنوکشن سزائیں ہوتی ہیں. ہم جانتے ہیں کہ NCCIA کے افسران سزائیں اس وقت بھگت رہے ہیں. کرپشن کے الزامات تھے ان کے اوپر, انہوں نے جھوٹے کیس بنائے تھے, وہ ثابت ہوئے, ان سے پیسے بھی نکلے ہیں. وہ ایک چودھری صاحب ہیں, انہوں نے 1.5 کروڑ روپے بھی دے دیے ہیں جنہوں نے مبینہ طور پر جھوٹے توہین مذہب کے کیسز بھی بنائے تھے. اسی NCCIA نے آج ایڈوائزری جاری کی ہے, لوگوں کو وارننگ دی ہے کہ اگر آپ نے کوئی غلط کانٹینٹ شیئر کیا ایکس کے اوپر یا کسی اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے اوپر تو آپ کو 3 سال قید کی سزا ہو سکتی ہے. سر کیا یہ فریڈم آف سپیچ اینڈ رائٹ آف ایکسپریشن کے بھی خلاف ہم جا رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ اگر ہم اپنے یہ اظہار کا خیال سوشل میڈیا پہ کریں کہ مجھے یہ سیاسی جماعت پسند ہے اور یہ سیاسی جماعت پسند نہیں ہے, تب بھی ہمیں 3 سال قید ہو جائے گی. آپ کی رائے حضور؟ دیکھیں میرے خیال میں اس قسم کی چیز کے اوپر تو میرا رائٹ ہے اور آپ کا رائٹ ہے
کہ آپ کے سیاسی جو بھی آپ کے پوائنٹ آف ویو ہو اس کو آپ پبلک کر سکیں. لیکن جو جس طریقے سے استعمال ہو رہا ہے, اور مطلب میں یہ نہیں کر رہا, لیکن ایک محاورہ ہے, وہ کہتے ہیں کہ جی مائی فریڈم اینڈز ویئر مائی نوز اینڈز. اس کا مطلب ہے کہ میرا فریڈم وہاں ختم ہو گیا, میں دوسروں کے معاملے میں انٹرفیئر نہیں کرنا چاہیے مجھے. لیکن ہم کرتے یہ ہیں کہ آپ دیکھیں ہر تیسرے آدمی کی عزت کو ہم اچھال رہے ہوتے ہیں. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ مادر پدر آزادی ہو تو اس کا تو میں حق میں نہیں ہوں. لیکن اگر اپنا یہ ہے کہ جی فریڈم آف ایکسپریشن دبا دیا جائے کہ جی میں کہوں کہ جی میں پیپلز پارٹی کو سپورٹ کر رہا ہوں, آپ کہیں کہ جی آپ نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور اس کے اوپر آپ پر کیس ہو رہے ہیں, تو یہ نہیں ہو سکتا. میرے خیال میں اس کے ان کو پیرامیٹرز ڈٹرمن کرنے ہوں گے کہ کس چیز کو یہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں. میرے خیال میں بیسکلی یہ بات ان کا یہ ہوگا کہ جی فیک نیوز اور جو ڈس انفارمیشن ہے وہ نہیں پھیلانی چاہیے. اور یہ جو پوائنٹس ہیں یہ آپ اگر دیکھیں 15 کے لاء کے اندر آلریڈی موجود ہیں.